حاضرین مشاہرہ، السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ سعادت مجھے حاصل ہوئی کہ آپ حضرات کے درمیان حاضر آیا اور نعت سے اپنے شعری سفر کا آغاز کر رہا ہوں. نعت کے چند اشعار پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیں. مطلب ملاحظہ ارشاد. افلاک و زمین شمس و قمر دیکھ رہے ہیں. کیا خوبصورت مصرع ہے ڈاکٹر صاحب، واہ واہ واہ. افلاک و زمین شمس و قمر دیکھ رہے ہیں. افلاک و زمین شمس و قمر دیکھ رہے ہیں. آقا کو شجر اور واہ واہ واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. واہ واہ واہ، آقا کو شجر اور حجر دیکھ رہے ہیں. کیا کہنے، سبحان اللہ سبحان اللہ. شیر ملاحظہ فرمائیں کہ باطن میں وہ کیا ہے، یہ ہے معلوم خدا کو. کیا کہنے بھائی، باطن میں وہ کیا ہے، یہ ہے معلوم خدا کو. ظاہر میں تو سب ان کو بشر دیکھ رہے ہیں. کیا کہنے سبحان اللہ، ظاہر میں تو سب ان کو بشر دیکھ رہے ہیں. کیا بشر دیکھ رہے ہیں، آقا کو شجر اور حجر دیکھ رہے ہیں. اور حضرات یہ شعر تاریخ کے حوالے سے ملاحظہ فرما لیں کہ بو جہل کو خود اپنا ہی چہرہ نظر آیا. کیا کہنے بھائی، بابا بابا. بو جہل کو خود اپنا ہی چہرہ نظر آیا. سرکار کو صدیق عمر دیکھ، سبحان اللہ سبحان اللہ، سرکار کو صدیق عمر دیکھ رہے ہیں. کیا کہنے، صدیق عمر، سبحان اللہ سبحان اللہ. بھائی کیا کہنے، بو جہل کو خود اپنا ہی چہرہ نظر آیا. سرکار کو صدیق عمر دیکھ رہے ہیں. آقا شجر اور حجر دیکھ رہے ہیں. ایک شعر حدیث شریف کے حوالے سے اور ملاحظہ فرما لیں کہ اعجاز نگاہ شہ کونین تو دیکھو. ہمارے درمیان مولانا مجیب بستوی صاحب نعت کے بڑے معتبر شاعر تشریف رکھتے ہیں اور ان کی صدارت میں یہ مجھے شرف حاصل ہو رہا ہے. شعر عرض کر رہا ہوں ملاحظہ. ارشاد. اعجاز نگاہ شہ کونین تو دیکھو، نظریں ہیں ادھر اور ادھر دیکھو. سبحان اللہ سبحان اللہ. نظریں ہیں ادھر اور ادھر دیکھ رہے ہیں. آقا کو شجر اور حجر دیکھ رہے ہیں. اور ایک شعر نعت کا آخری شعر آپ سب کے حوالے سے کہ بھٹکے جو تیری راہ سے
सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। वो दूर रिजवान वो बस दर्द सफर देख रहे हैं, आका को शजर और हजर देख रहे हैं, अफलाक को जमी शम्स कमर देख रहे हैं।